बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज जिस टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे वो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत। तमाम तारीफ़ें हम्दो सना अल्लाह जल्लो करीम के लिए हैं और दुरूदो सलाम नबी मोहतरम शफ़ीउल उम्म आकाए कुल जहाँ दाना अहमद मुजतबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हैं। अज़ीज़ व्यूअर्स, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा कुरान मजीद में कई जगहों पर बयान किया गया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं मिल्लत इब्राहीम पे हूँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत को, इनकी ज़िंदगी के वाक़यात को कुरान मजीद ने मुतअद्दिद मकामात पर बयान किया है। अंबिया इकराम कमोबेश 1,24,000 हुए, लेकिन दीन इस्लाम में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में जो मकाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का है वो बस उन्हीं का है। उनकी ज़िंदगी एक बड़ी खूबसूरत, बड़ी मुनफरिद और मुसलमानों के लिए बड़ी असवाए नूर देने वाली ज़िंदगी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं अपने बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ बन के दुनिया में आया और फिर मैं बूदे पाक सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत में भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के तरीके को जारी रखा। सहाबा कराम ने कुर्बानी के बारे में पूछा तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बानी तुम्हारे बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तरीका है। हालांकि कुर्बानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी तरीका है, लेकिन फरमाया तुम्हारे बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तरीका है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़िक्र को बाकी रखा। फरमाया अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। इनके तज़किरे को बाकी रखा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़े इम्तियाज़ी शान वाले नबी हैं। रब करीम का वो दोस्त है जिसने कोई चीज़ भी अपने लिए बचा कर नहीं रखी, हर चीज़ ही अल्लाह की बारगाह में वक्फ़ कर दी। चंद चीज़ों से इंसान को बड़ा प्यार होता है, घर इससे बड़ा प्यारा होता है, उसके साथ लगाव होता है, जिसमें बेतकल्फ़ी से इंसान अपने घर में हर वक्त रहता है और कई और वो उस तरह नहीं रह सकता जिस तरह अपने घर में वो इजी होता है। दूसरा, इंसान को औलाद बड़ी प्यारी होती है। औलाद भी बड़ी अजीब शय है, ना हो तब भी बड़ा दुख है और होने के बाद भी बड़ी आजमाइश होती है। औलाद बड़ी एक मीठी चीज़ है। औलाद मीठा मेवा है। पता नहीं किस ठंडी चीज़ का नाम औलाद रखा गया है। तीसरी चीज़ इंसान की अपनी जान है और ये इतनी कीमती शय है कि अल्लाह करीम ने फरमाया कि कोई आदमी तुझे आकर ये कहे कि मैं तेरे सर पर पिस्तौल रख कर रब करीम का रखता हूँ और तेरी जान ले लूँगा, तो रब करीम का इनकार कर वरना गोली चला दूँगा। तो फरमाया वक्ती तौर पर तू अपनी जान बचा, फिर बाकी बाद में देखा जाएगा। जान बचानी फ़र्ज़ है। तो अगर तुझ पे ये आजमाइश है कि तुझे हराम चीज़ खाने के लिए कह रहा है कोई, तो अगर तूने ना खाई तेरी जान ले लेंगे। तो फरमाया उस वक्त वो उसकी बात मान और अपनी जान बचा। जान ऐसी चीज़ है। औलाद बड़ी प्यारी चीज़, घर बड़ा प्यारा, जान बड़ी प्यारी। तो फिर भी रब करीम ने कहा कि इब्राहीम कोई एक प्यारी चीज़ अपने रब की राह में कुर्बान करो। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया या रब्बिल आलमीन, तीनों ही तेरी राह में कुर्बान हुई, हर शय तेरे लिए है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम शहर बाबल के करीब पैदा हुए, वहाँ से मिस्र आए, फिर फ़लस्तीन आए, फिर वहाँ से आकर काबा आबाद फरमाया। ज़िंदगी सफ़रों में गुजरी। आपने घर छोड़ दिया दीन की खातर। सफ़र बड़ी तकलीफ़ दे चीज़ होती है, फिर भी आपने अल्लाह की खातर कहा। असल में जब दीन के लिए इंसान जद्दोजहद करता है तो इसके रास्ते में बड़ी चीज़ें आती हैं। कभी औलाद, कभी घर, कभी बाहर, कभी हुकूमतें, उसे सब कुछ फेस करना पड़ता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने घर के अंदर भी घर के बाहर भी दीन के लिए बहुत जद्दोजहद की। आपके वालिद का नाम तारख था, वो ईमानदार आदमी थे। आपके चचा का नाम आज़र था, वो बुत परस्त थे, बुत बेचा करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब दीन के मैदान अमल में आए तो उन्होंने
پہلے اپنے گھر سے دین کا کام شروع کیا۔ انہیں لڑنا پڑا گھر کے اصولوں سے۔ چچا نے جو رواج بنائے ہوئے تھے اسے ٹھکرایا۔ فرمایا میں اپنے گھر کے اندر بت پرستی برداشت نہیں کروں گا۔ چچا کو 100 دفعہ سمجھایا۔ ایک دفعہ چچا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے ساتھ لے گئے بت بیچنے کے لیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے ساتھ چلے گئے اور انہوں نے ایک بت کو اٹھا کر گندے پانی میں ڈبویا اور لوگوں سے کہا کہ یہ دیکھو، یہ تمہیں نہ نفع دے سکتا ہے نہ نقصان، تم اسے خرید کر کیا کرو گے؟ یہ تو اپنی جان نہیں بچا سکتا۔ اس پر انہیں چچا نے ڈانٹا اور کہا کہ یہ تم میرا نفع کر رہے ہو کہ نقصان کر رہے ہو؟ تو حضرت ابراہیم نے انہیں سمجھایا کہ یہ تمہیں نہ نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان، تو اسے کیوں بیچ کر اپنا ایمان خراب کرتے ہو؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نمرود سے جب ٹکرائے تو اس وقت کوئی فوج نہیں تھی، کوئی ان کے ساتھی نہیں تھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے افضل جہاد ہی ایسا ہے کہ تو ظالم حکمران کے سامنے حق بات بیان کرے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود سے کہا کہ تو ظالم ہے، تو کسی کا رب نہیں ہے، میرا رب تو وہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا، جس نے سب کچھ دیا۔ آپ فرمانے لگے میرا رب سورج مشرق سے نکالتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے، اگر تو خدا ہے تو سورج کو مغرب سے نکال کے دکھا اور مشرق میں غروب کر۔ جب نمرود کسی بات کی دلیل نہیں دے سکا تو ان کا دشمن ہو گیا اور کہا کہ اس کو آگ میں ڈال دو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وہ اس وجہ سے کہہ رہا تھا کہ آپ نے خانہ کعبہ میں جا کر بت توڑے تھے۔ آپ نے تمام بتوں کو توڑ کر تو کلاڑا بڑے بت کے اوپر اس کے کندھے پر رکھ دیا۔ جب نمرود نے پوچھا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ بڑے بت سے پوچھو، اس نے توڑے ہوں گے۔ تو نمرود نے کہا یہ تو بول نہیں سکتا۔ تو آپ نے کہا پھر یہ تمہارا خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ کہنے لگا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دو۔ بہت بڑی حویلی تھی جس میں لکڑیاں ڈالی گئیں۔ 3 مہینے تک لکڑیاں ادھر ڈالی جاتی رہیں اور پھر آگ جلائی گئی اور آگ اس قدر جلائی گئی کہ وہ سرخ ہو گئی۔ نمرود سے کسی نے کہا کہ کتنی دنیا جلانی ہے تم نے؟ تو اس نے کہا ایک ہی بندہ ہے جس کو جلانا ہے، وہ ہمارا اور ہمارے بتوں کا دشمن ہے۔ حضرت ابراہیم کے لیے آگ جلائی گئی اور اسے سیخ سرخ کیا گیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا جانے لگا تو یقین کریں کہ آپ ویورز یہ بات غور سے سنیں کہ حوریں رونے لگیں، فرشتے تڑپنے لگے اور کہنے لگے اے اللہ یہ کیا ہونے والا ہے؟ ایک تیرا خلیل وہ بھی آگ میں جل جائے گا۔ تو کہا اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ جو وہ اگر تیری مدد لیتا ہے تو اسے دو۔ جب فرشتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس مدد کے لیے آئے تو ایک سب سے پہلے ہوا کا فرشتہ آیا۔ اس نے کہا کہ اے اللہ کے خلیل اگر آپ حکم دیں تو میں اتنی ہوا چلاؤں کہ اس آگ سے سارے نمرودی جل جائے۔ تو آپ نے کہا تو جا، مجھے تجھ سے کوئی کام نہیں۔ تھوڑی دیر بعد پانی کا فرشتہ آیا۔ اس نے کہا کہ حضور آپ حکم دیں کہ میں اتنی بارش برساؤں گا کہ آگ بجھ جائے گی۔ فرمایا نہیں تو جا، تجھ سے مجھے کوئی کام نہیں ہے۔ فرمایا مجھ سے۔ اور اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے تجھ سے کوئی حاجت نہیں ہے۔ تو جب آگ میں ڈالنے کا لمحہ آیا تو جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور فرمایا ابراہیم علیہ السلام کوئی حاجت ہے تو مجھے بتائیں۔ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ مجھے کوئی حاجت نہیں ہے۔ تو اس نے کہا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ یہ میرے رب کو پتہ نہیں ہے کہ اس کا خلیل کس حال میں ہے؟ میں تجھ سے کیوں حاجت اپنی بیان کروں؟ اگر میرا رب مجھے جلانے پر راضی ہے تو میں بھی جلنے کو تیار ہوں۔ سبحان اللہ، دیکھیں یہ رب سے کتنی پیاری محبت ہے کہ وہ فرشتوں سے بھی مدد نہیں لے رہے اور فرما رہے ہیں کہ اگر میرا رب مجھے جلانے پر راضی ہے تو میں بھی جلنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ ہے رب سے محبت۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا گیا تو اللہ نے آگ کو حکم دیا کہ اے آگ میرے ابراہیم پہ ٹھنڈی ہو جا۔ 2 فرشتوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو زمین میں بٹھا دیا اور وہیں پھول کھل اٹھے، کونپلیں مہک اٹھیں اور ابراہیم علیہ السلام کا سر سجدے میں گر گیا اور اللہ کی تسبیح بیان کرنے لگے۔ حکم ہوا
ابراہیم یہ علاقہ ہی چھوڑ دو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ علاقہ چھوڑ دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کا نام سارہ تھا۔ ان کے بطن سے کوئی اولاد نہیں تھی۔ پھر ان کی شادی حضرت ہاجرہ علیہ السلام سے ہوئی، وہ بھی ان کی پہلی بیوی تھی۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام سے ہوئی، وہ ان کی پہلی بیوی کے کہنے پر انہوں نے شادی کی تھی۔ ان کی پہلی بیوی نے کہا کہ میری آپ کو اولاد کی خواہش ہے اور شاید میں یہ خواہش پوری نہ کر سکوں، تو آپ اس طرح کریں کہ آپ ہاجرہ علیہ السلام سے نکاح کر لیں۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام سے آپ کو اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل عطا کیے، اور آپ یہ خوشی دیکھنے کے بعد دونوں ماں بیٹے کو ایک جنگل میں اللہ کے حکم سے چھوڑ آئے۔ وہاں نہ کھانے کو کچھ تھا، نہ پانی کا کوئی قطرہ تھا۔ پاک باز بیوی نے صرف ایک بات پوچھی، دیکھے جہاں جنگل بیابان ہو، کوئی سہارا نہ ہو، وہاں صرف ایک بچے اور ماں کو چھوڑ کے آئیں، وہاں کھانے پینے کا بھی کوئی سامان نہ ہو، تو اس وقت صرف پاک باز بیوی نے ایک بات پوچھی کہ یہ رب کا حکم ہے؟ فرمایا ہاں۔ تو بیوی نے کہا اگر یہ رب کا حکم ہے تو آپ ہماری پرواہ نہ کرنا۔ پرورش کی ساری ذمہ داری ماں کی تھی، اور صفا مروہ میں جو حج اور عمرے کا رکن بنا وہ بھی حضرت ہاجرہ کی اس پیاری ادا کی وجہ سے بنا۔ جب حضرت ہاجرہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے پانی ڈھونڈنے پہاڑی کی طرف بھاگ کر جاتی اور پھر واپس بھاگ کر آتی کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جانور نقصان نہ پہنچائیں، پھر بھاگ کر آتی، پھر پہاڑی کی طرف پانی دیکھنے جاتی، یہ ادا اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند آئی کہ حج اور عمرے کا رکن بنا لیا۔ اور آخری جگہ پر جب حضرت اسماعیل علیہ السلام جہاں پہ تھے، تو جب ان کا 7واں چکر لگا تو اس وقت ان کی ایڑیاں جہاں پہ وہ مار رہے تھے، ایڑیوں کے نیچے سے پانی نکل آیا، اور ہاجرہ علیہ السلام نے کہا کہ زمزم، اور پانی ٹھہر گیا۔ اور اس مدت سے آج تک 1400 صدیاں بیتنے کے بعد بھی آج بھی وہ آب زمزم اسی طرح ہے، اور اس آب زمزم میں کوئی کمی نہیں آئی۔ اور دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے رب سے کتنا پیار تھا۔ اور اس کا ایک واقعہ میں آپ کو یوں بتاتی ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرشتوں کی اور اللہ تعالیٰ کی ایک دن بحث ہوگی۔ فرشتوں نے اللہ تعالیٰ سے بحث کی اور کہا کہ آپ خلیل اللہ کو اتنا کیوں مانتے ہیں، آپ ان کو کیوں اتنا دوست رکھتے ہیں، ان کو کیوں اتنی اہمیت دیتے ہیں، تو آج ہم ان کو آزماتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا چلو تم آزمائش کرنا چاہتے ہو تو آزمائش کر لو۔ تو فرشتوں نے کہا کہ آج ہم آزمائش کریں گے۔ کچھ فرشتے زمین پر آئے، ایک فرشتہ ان میں سے انسانی شکل میں نمودار ہوا، اور جہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھیڑوں، بکریوں، اونٹوں سے، غرض یہ کہ دنیا کی ہر دولت سے اللہ تعالیٰ نے نوازا ہوا تھا، تو سب فرشتے کہنے لگے کہ آپ نے انہیں دنیا کی اتنی دولت سے نوازا ہوا ہے، ان کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اسی لیے تو وہ آپ کے خلیل اللہ ہیں۔ تو اللہ پاک نے کہا کہ چلو آج تم آزمائش کر لو کہ میں خلیل اللہ کو کیوں پسند کرتا ہوں۔ تو جب فرشتہ ایک انسانی شکل میں نمودار ہوا اور اس نے جہاں پہ وہ اپنی اونٹ، بیڑے، بکریاں چرا رہے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام، وہاں آ کے اونچا اونچا قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دی، اور اس نے وہ کلمہ پڑھنا شروع کر دیا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہت پسند تھا۔ وہ کلمہ یہ تھا کہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ آواز سنی، اتنی میٹھی اور اتنی سریلی، تو آپ ڈھونڈنے لگے کہ یہ آواز کدھر سے آ رہی ہے۔ وہ فرشتہ جو انسان کی شکل میں تھا وہ نمودار ہوا، اور اس نے کہا کہ یہ میں پڑھ رہا ہوں۔ تو آپ نے اسے کہا کہ تیرے یہ اللہ کا ذکر کرنا مجھے بہت پسند آیا ہے، کتنی میٹھی آواز میں تو نے اللہ کا ذکر کیا ہے، ایک دفعہ پھر مجھے سنا۔ اس نے کہا کہ پہلے تو میں اپنی مرضی سے ذکر کر رہا تھا، اب اگر تیری مرضی سے کروں گا تو اس پہ پیسے لگیں گے، تو مجھے کیا دے گا کہ اس کی عوض میں تجھے اللہ کا ذکر سناؤں۔ انہوں نے کہا کہ جو تو مانگنا چاہے۔ تو اس فرشتے نے جو انسان کی شکل میں تھا اس نے کہا مجھے تمہاری ساری یہ بھیڑ بکریاں چاہیے۔ انہوں نے کہا بس اتنی سی بات لے لو اور مجھے اللہ کا ذکر سناؤ۔ اس نے پھر
थोड़ी देर अल्लाह का ज़िक्र करना शुरू किया, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। थोड़ी देर उसने ज़िक्र किया और फिर चुप हो गया। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कभी रोते, कभी मस्त हो जाते उस ज़िक्र में और अल्लाह के याद में, अल्लाह की मोहब्बत में मस्त हो जाते। जब ज़िक्र बंद हुआ तो उन्होंने कहा, क्या हो गया है, तू ज़िक्र कर। उसने कहा कि अब मुझे कुछ और चाहिए, तब तुझे ज़िक्र सुनाऊंगा। ये तेरे सारे जितने भी ऊँट हैं, गाय हैं, भैंसे, ये सारी मुझे चाहिए। उन्होंने कहा, बस इतनी सी बात, चल तू ले ले और मेरे रब का ज़िक्र कर। उसने फिर पढ़ना शुरू कर दिया, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। और फिर जब ये ज़िक्र हुआ तो फिर आप उस ज़िक्र में अल्लाह की मोहब्बत में मस्त हो जाते, रोते और प्यार से उसमें झूम जाते कभी। तो जब उसने ज़िक्र करना फिर बस कर दिया तो आपने कहा कि तूने ज़िक्र करना क्यों छोड़ दिया, फिर से पढ़। तो उसने कहा कि अब तेरे तो ऊँट भी सारे हो गए, भेड़ बकरियां भी होगी, गाय भैंसे भी होगी, सारा माल तो तेरा मैंने ले लिया, अब तू मुझे क्या देगा कि मैं तेरा ज़िक्र करूं, तेरे रब का ज़िक्र करूं। तो उसने कहा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि देखो, तुम्हें इनको पालने के लिए, इनकी देखभाल के लिए, इनकी निगहदाश्त के लिए और चराने के लिए एक मुलाज़म भी तो चाहिए ना। तू ऐसा कर, तू मुझे अपना मुलाज़म रख ले, मैं तेरे इन भेड़ बकरियों ऊँटों की रखवाली करूँगा, मुलाजमत करूँगा तेरी। तू मुझे रब का ज़िक्र सुनाया कर, मैं तुझसे कोई इसके एवज़ कुछ भी नहीं लूँगा, मैं तेरा ये सारा काम कर दिया करूँगा, तू मुझे रब का ज़िक्र सुनाया कर। मुझे बड़ा मज़ा आता है ये रब का ज़िक्र सुनने में। तो जब फरिश्ते ने ये बात सुनी, जो इंसानी शक्ल में था, तो यकीन करें कि फरिश्ते की आंखों से आंसू आ गए, फरिश्ते की आंखों से आंसू आ गए और फरिश्ते ने आपको गले से लगा लिया और कहा कि ए इब्राहीम, वाकई तू इस काबिल है कि अल्लाह तुझे अपना दोस्त रखे, वाकई तू इस काबिल है कि अल्लाह तुझे अपना दोस्त रखे। तो देखिए, ये है ना रब से मोहब्बत। तो फरिश्ते ने फिर वो सब कुछ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को वापस कर दिया। देखिए, ये है ना अल्लाह से मोहब्बत। जब आप अल्लाह से मोहब्बत करोगे तो अल्लाह आपको इतना देगा कि आपके वहम गुमान में भी नहीं होगा। अभी भी मेरे पास, आपके पास बहुत वक्त है, इस दुनिया का पीछा छोड़ दे, इस दुनिया के पीछे मत भागे। ये जो थोड़ा सा टाइम हमारे पास रह गया है, हम सब मिल के सच्चे दिल से अपने रब को राज़ी कर लेते हैं ताकि आखिरत में हम सुरखरू हो सके। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह।